السلام علیکم. اس طرح تو کرنا ہے, یہ اوکے کا نشان ہے, یہ آپ یاد رکھیے گا. جن صاحبان کو یہ نشان یونٹ پسند آتا ہے تو وہ یہ نشان کرتے ہیں, یہ اوکے کا نشان ہے. اب آپ نے دیکھ لیا ہوگا, یہ ہمارے صاحب جو ہیں بڑی دور سے آئے تھے, تو ہیئر پیس دیکھیں کتنا شاندار ہے کہ بالکل ججمنٹ نہیں ہو رہی کہ ان کے ہیئر پیس لگا ہوا ہے. ٹھیک ہے, آپ بھی ہمارے چینل کو لائک کیے کریں اور سبسکرائب کریں تاکہ آپ کو مزید ویڈیو مل سکیں, اور آپ اپنے یاروں میں جائیں گے, دوستوں میں جائیں گے تو کافی اچھا فیل کریں گے. ٹھیک ہے, ہمارے چینل کو لائک کریں, سبسکرائب کریں. تھینک یو ویری مچ فار یور کوآپریشن واچنگ اور ویڈیو. تھینک یو ویری مچ, اللہ حافظ.